بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو دوستو، حیدرآباد ریجن 388 والے جو ہے، ان کا انٹرویو شیڈول اور نیو اپ ڈیٹ، اور انٹرویو کب ہوگا اور انٹرویو میں کیا کیا پوچھا جائے گا۔ تو دوستو، آپ کے سبھی سوالات کے میں جوابات اس ویڈیو کے اندر آپ کو دینے والا ہوں۔ آپ کے سوالات ہوں گے کہ حیدرآباد ریجن 388 کا انٹرویو کب ہوگا، انٹرویو شیڈول کب آئے گا، نیو اپ ڈیٹ کب آئے گی، انٹرویو کب ہوگا اور انٹرویو میں کیا کیا پوچھا جائے گا۔ تو میں سبھی ڈیٹیلس اس ویڈیو کے اندر آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن پر پریس کرنا ہے تاکہ ہماری ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ اس بآسانی دیکھ سکیں۔ تو دوستو، شروع کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں حیدرآباد ریجن 388 کا جو انٹرویو شیڈول ہے وہ اب تک کیوں نہیں آیا ہے۔ وہ اس لیے نہیں آیا ہے کیونکہ ابھی سکھر ریجن 386 کا انٹرویو شیڈول آ چکا ہے، ان کی سلپ جو ہے رول نمبر بھی آ چکی ہے پی ٹی ایس ویب سائٹ پر، ٹھیک ہے دوستو، جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو میں نے بتایا تھا۔ اب ان کا جو انٹرویو ہے 386 سکھر ریجن والا کا جو انٹرویو ہے وہ 16 تاریخ سے جو ہے اسٹارٹ ہے۔ ان کا جو ہے انٹرویو آپ جو ہے ان کا اسٹارٹ ہے 16 تاریخ سے لے کر ان کا جو ہے انٹرویو اسٹارٹ ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کا حیدرآباد ریجن 388 کا انٹرویو ہوگا۔ اس کے بعد اس کا انٹرویو شیڈول آپ کا آئے گا، 388 کا انٹرویو شیڈول آئے گا، ٹھیک ہے دوستوں، اور آپ کا انٹرویو ہوگا اس کے بعد۔ جلدی آپ کا نیکسٹ منتھ کو، یا پھر 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، یا پھر 1 مہینہ بھی لگ سکتا ہے، یا پھر 2 ہفتے بھی لگ سکتے ہیں۔ تو کافی دوست پریشان ہے کہ ہمارا حیدرآباد ریجن 388 کا انٹرویو کب ہوگا، کیا انٹرویو جو ہے کینسل ہو گیا۔ تو بھائی، آپ کا انٹرویو کینسل نہیں، آپ کا انٹرویو ہوگا۔ حیدرآباد ریجن 388 کا انٹرویو شیڈول بھی آئے گا، آپ کا انٹرویو ہوگا، اور انٹرویو میں کیا کیا پوچھا جائے گا میں بھی آپ کو اس ویڈیو کے اندر بتاتا ہوں۔ تو دوستو، آپ کا انٹرویو کے اندر آپ کو ایسے وغیرہ لکھوائے جائیں گے، مضمون لکھوائے جائیں گے اردو میں، انگلش میں اور سندھی میں۔ آپ نے مضمون ایسے وغیرہ یاد کر کے جانے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کے بعد کچھ جنرل کوسچن بھی ہوں گے۔ تو انٹرویو اتنا ٹف نہیں ہوتا ہے، بہت ایزی ہوتا ہے۔ آپ نے تھوڑا جو ہے محنت کرنی ہے، ٹھیک ہے، تاکہ کیا پتا انٹرویو ٹف بھی ہو، مشکل بھی ہو، ٹھیک ہے دوستو۔ اگر آپ نے جو ہے اپنے انٹرویو کی بھرپور تیاری رکھنی ہے، کیونکہ اگر آپ کو اس کے اندر پاس ہونا ہے تو آپ نے تھوڑی بہت محنت بھی کرنی ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ آپ نے اپنے انٹرویو کی بھرپور تیاری رکھنی ہے، آپ نے ایسے وغیرہ یاد کرنے ہیں، کچھ ایم سی کیوز آپ سے پوچھے جائیں گے۔ انٹرویو جو ہے اس کے اندر جو مین چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے فزیکل اور ریٹن ٹیسٹ، اس کے بعد انٹرویو ہوتا ہے۔ انٹرویو جیسے ہی آپ پاس کر لو گے، آگے آپ کے لیے بہت ہی آسان، یعنی کہ اس کے بعد آپ کا میڈیکل ہوگا، فٹنس میڈیکل ہوگا، اس کے بعد آپ کا اپائنمنٹ لیٹر آئے گا، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان کا جو پروسیس ہے وہ ایسے ہی چلتا ہے۔ تو دوستو، اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو یہی بتانے والا تھا کہ حیدرآباد ریجن 388 کا جو انٹرویو شیڈول ہے وہ اب تک کیوں نہیں آیا ہے، انٹرویو کب ہوگا۔ تو آپ کا انٹرویو میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ آپ کا جو انٹرویو ہے وہ 1 مہینے، نیکسٹ مہینے، یا پھر 1 ہفتے، یا پھر 2 ہفتے کے بعد بھی آ سکتا ہے، یا پھر 4 ہفتے لگ سکتے ہیں، یا پھر 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں۔ تو آپ کا جو ہے انٹرویو آئے گا، ایسا نہیں کہ آپ کا جو انٹرویو ہے وہ کینسل ہو گیا، آپ کا انٹرویو آئے گا۔ تو آپ نے تھوڑا صبر رکھنا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ ابھی جو فی الحال انٹرویو ہے وہ ہے 386 حیدرآباد ریجن 388 کا تو نہیں ہے، ابھی جو فی الحال سکھر ریجن کا انٹرویو چل رہا ہے 386 والوں کا، ٹھیک ہے دوستو۔ تو آپ نے صبر رکھنا ہے۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ اسے بآسانی دیکھ سکیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے خدا حافظ۔